محمد نبينا بنور هادينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاة. لڑکھڑاتے قدم عشق بار آنکھیں کانپتا سا بدن سسکیاں وہ آہیں لڑکھڑاتے قدم عشق بار آنکھیں کانپتا سا بدن سسکیا وہ آہیں پہنچا ہے جب گنہگار دربار مصطفیٰ میں عرض کرنے سلام آقا کی بارگاہ میں آقا کی بارگاہ میں دربار مصطفیٰ میں حال کیا ہے میرا سرکار کو سنانے نظرانہ عقیدت آنکھوں سے پھر بہانے حال کیا ہے میرا سرکار کو سنانے نظرانہ عقیدت آنکھوں سے پھر بہانے ہاں پھر لڑکھڑاتے قدم عشق بار آنکھیں کانپتا سا بدن سسکیاں وہ آہیں عرض کرنے سلام آقا کی بارگاہ میں آقا کی بارگاہ میں دربار مصطفیٰ میں دربار مصطفیٰ میں دربار مصطفیٰ میں